الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فإن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يقول ويدعونا إلى مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال ويعتقدون معنى قوله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا ويقدمون إلى أن تصل إلى من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عمن ظلمك ويأمرون ببر الوالدين وصلة الأرحام وحسن الجوار والإحسان إلى اليتامى والمساكين وابن السبيل والرفق بالمملوك. انتهى. میرے محترم سامعین اور دروس عقیدہ واسطیہ کے متابعین، کتاب کے اواخر کی یہ بحث ہے، موضوع ہے اہل سنت والجماعت فرقہ ناجیہ طائفہ منصورہ کے اخلاق، جن کا ذکر و بیان جاری ہے. آج میں نے جس قدر عبارت پڑھی ہے اس کا میں پہلے اردو میں ترجمانی پیش کر دینا چاہتا ہوں. ترجمہ سماعت فرمائیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرما رہے ہیں کہ اہل السنہ والجماعہ مکارم اخلاق اور محاسن اعمال کی دعوت دیتے ہیں، اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکمل المؤمنین ایمانا احسنہم خلقا کا اعتقاد رکھتے ہیں، یعنی وہ یہ مانتے ہیں کہ مومنین میں سب سے کامل ایمان والا وہ ہے جو اخلاق میں سب سے بہتر ہو، سب سے اچھا اور عمدہ اخلاق والا ہو. اسی طرح اہل سنت والجماعت یہ دعوت دیتے ہیں اور اس بات کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ صلہ رحمی کریں، ان سے رشتہ جوڑ کے رکھیں جو آپ کے ساتھ رشتہ کاٹتے ہیں، اور اسے دیں جو آپ کو منع کرتے ہیں، نہیں دیتے ہیں، اور
اس سے چشم پوشی کریں، اسے درگزر کریں، اس کو معاف کریں جو آپ پر ظلم کرتے ہیں، اور اہل سنت والجماعت بر الوالدین کا حکم دیتے رہتے ہیں، صلہ رحمی کا، رشتوں کے جوڑنے کا حکم کرتے ہیں، اور حسن جوار کا حکم کرتے ہیں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں کے ساتھ احسان کا حکم کرتے ہیں، اور مملوک، زرخرید، غلام لونڈی کے ساتھ نرمی کا حکم کیا کرتے ہیں۔ اور بھی ان کے اخلاق ہیں جس کا ذکر اگلے دروس میں کتاب کی عبارت کی روشنی میں کیا جائے گا۔ ترجمہ آپ نے سماعت فرما لیا میرے دینی بھائیوں۔ پہلی بات، یہاں شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اخلاق اہل سنت والجماعت بیان کرتے ہوئے یہ کہا کہ یامرونا ویدعونا الی مکارم الاخلاق ومحاسن الاعمال، وہ مکارم اخلاق کی اور محاسن اعمال کی دعوت دیتے ہیں۔ مکارم جو مکرمہ کی جمع ہے، کریم در حقیقت کہتے ہیں ہر چیز کے بہترین اور عمدہ ترین کو۔ اس کے معنی کی وضاحت یوں ہو جاتی ہے کریم کے معنی کی کہ آپ نے زکوٰۃ وصول کرنے والے حضرات کو حکم دیتے ہوئے یوں کہا تھا کہ وَإِيَّاكَ وَكَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ، کہ زکوٰۃ وصول کرنے میں، لینے میں ان کے مالوں کے کرائم سے بچنا، کہ گویا چھانٹ چھانٹ کر کے، منتخب کر کے صرف اچھا اور سب سے اعلیٰ کوالٹی اور عمدہ کو زکوٰۃ کے طور پر لے لو۔ اب اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ کریم کسی بھی چیز کے عمدہ تر کو کہتے ہیں۔ یہاں بات اخلاق کی ہے، اخلاق جو خلق کی جمع ہے، اور خلق کہتے ہیں انسان کی باطنی صورت کو، ان کے طبائع اور اندرونی خصلت و خو کا نام خلق ہوتا ہے، اور اس طرح سے وہ اس بات کی دعوت دیتے ہیں کہ انسان کا باطن اچھا ہو، بہتر ہو، کرم، شجاعت، برداشت، صبر علی الاذی، خندہ پیشانی سے ملنا، لوگوں کے ساتھ شرح صدر کے ساتھ پیش آنا، یہ ساری چیزیں مکارم اخلاق کے اندر داخل و شامل ہوتی ہیں۔ تو اہل سنت والجماعت خود اپنے آپ کو اور اپنے دینی بھائیوں کو مکارم اخلاق کی دعوت دیتے رہتے ہیں۔
محاسن اعمال، محاسن عمدہ، بہتر، اچھا اور اعمال جو عمل کی جمع ہے، اس سے مراد وہ اعمال جن کا تعلق اعضا و جوارح سے ہے، جو اعمال تعبدیہ اور غیر تعبدیہ سب کو شامل، جیسے بیع و شراء، مزدوری کے مسائل، ان تمام چیزوں میں لوگوں کو سچائی کا، خیر خواہی کا حکم کرتے ہیں، اسی کی دعوت دیتے ہیں، جھوٹ سے، خیانت سے اجتناب کی دعوت دیتے ہیں، اور آپ نے یہاں پر فرمایا شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کہ وہ اہل سنت والجماعت، ان کا مطمع نظر حدیث نبوی اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا ہے، کہ کامل مومن وہی ہے جو اچھے اخلاق والا ہو، اور یہ حسن اخلاق اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے کہ اس پر ایمان رکھا جائے، اس کے اوامر، اس کے نواہی ہر ایک کا کامل حق ادا کیا جائے، کہ اوامر کی تابعداری ہو، نواہی سے اجتناب و احتراز ہو، اور سارے حقوق جو اللہ جل وعلا کے، ان حقوق کی کامل ادائیگی ہو۔ اسی طرح سے حسن اخلاق بندوں کے ساتھ ہونا چاہیے کہ جس میں بہتری باتیں شامل و داخل ہوتی ہیں، کہ ان کے ساتھ معاملہ، ان کے ساتھ ان کا تعامل بہت بہتر ہو، معاملات میں صدق و صفا ہو، جھوٹ سے، خیانت سے، غش سے، فریب سے آدمی دور رہے، اور یوں ان سے خندہ پیشانی کے ساتھ ملاقات کی جائے، اور وہ تمام باتیں جو اخلاق، عمدہ اخلاق کے دائرے میں آتی ہیں، اس کا ان کے ساتھ معاملہ ہو، اور بہترین اخلاق کا مظاہرہ ہو۔ تو اہل سنت والجماعت یوں مکارم اخلاق اور محاسن اعمال کی دعوت دیتے ہیں۔ اخلاق اہل سنت والجماعت بیان کرتے ہوئے آپ نے بڑی عظیم باتیں بیان کر دی ہیں، اختصار کے ساتھ، کہ اہل سنت والجماعت اس بات کی دعوت دیتے رہتے ہیں کہ ان کے ساتھ صلہ رحمی ہونی چاہیے، رشتہ ان سے جوڑنا چاہیے، جو رشتے آپ کے ساتھ کاٹ رہے ہوں، اور یہ کہ صلہ رحمی اس کا نام نہیں ہے کہ کوئی آپ کے ساتھ صلہ رحمی کرتا ہو تب آپ صلہ رحمی کریں، یہ تو ہے ہی، تب تو دو حق ہو جاتے ہیں، ایک تو حق قرابت اور حق مکافات، لیکن اصل اعلی رتبہ صلہ رحمی کا یہ ہے کہ ان کے ساتھ رشتے برقرار رکھے جائیں، اور جملہ رشتے حقوق کے جو ہوتے ہیں ان کو ادا کیا جائے۔ اس سلسلے میں ایک حدیث سنا دینا کافی ہے کہ لیس الواصل واصل بالمکافی، صلہ رحمی کرنے والا وہ نہیں ہے جو بطور مکافات صلہ رحمی کرتا رہتا ہو، انما الواصل، حقیقی صلہ رحمی کرنے والا وہ ہے کہ جب اس کا رشتہ کاٹ دیا جائے تب وہ رشتے کو جوڑتا ہو۔ یہ سب سے اہم
رتبہ صلہ رحمی کے تعلق سے ہے, اور یاد رہے کہ صلہ رحمی واجب ہے, اس کی بڑی اہمیت, قطع رحمی پر سخت وعیدیں وارد ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رشتے کو پیدا کیا تو رشتہ عرش کے پائے کو پکڑ کے کھڑا ہوا, تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تجھ کو جو جوڑے گا میں جوڑوں گا, تجھ کو جو کاٹے گا میں کاٹوں گا. اور اس طرح سے صلہ رحمی کا قضیہ بہت ہی اہم ہے, اور اسی لیے اہل سنت والجماعت صلہ رحمی کے صحیح معنی و مفہوم کو سمجھتے ہوئے صلہ رحمی کی دعوت دیتے رہتے ہیں, اور یوں کہتے ہیں اپنے اہل سنت والجماعت بھائیوں سے کہ تم ان سے رشتہ جوڑو جو تم سے رشتہ کرتے ہیں, اور انہیں دو جو تم کو محروم کرتے ہیں. اور یہ عطا معنوی بھی اور مادی بھی, کہ ان کے جملہ معنوی حقوق بھی دو اور مالی امداد و تعاون بھی کرتے رہو ان سے جو تم کو تمہارا حق اور ہر طرح کا حق دینے سے باز رہتے ہیں, نہیں حق ادا کرتے. وتعفو عمن ظلمک, اور عفو درگزر کرو, چشم پوشی کیا کرو ان سے جو تمہارے ساتھ ظلم کرتے ہیں. اور یہ بہت ہی اعلی درجات ہیں اخلاق حسنہ کے, مکارم اخلاق کے اعلی رتبے ہیں کہ انہیں معاف کر دیا جائے جو خود ظلم و جور کی سرکشی کے راہ پر ہیں. اور اس مسئلے میں یاد رہے کہ اصل یہی ہے, جبکہ اس عفو کا تعلق اس طور پر ہو کہ قدرت کے باوجود کہ آپ انتقام لے سکتے ہیں, آپ انتقام نہ لیں بلکہ درگزر فرما جائیں. اور یہ بھی اس میں بات ملحوظ رہے کہ عفو اور درگزری میں یہ نقطہ بھی ہونا چاہیے کہ عفو درگزری میں بھلائی ہو, اصلاح ہو. فمن عفا واصلح کے الفاظ ہیں, لیکن اگر عفو کے نتیجے میں فساد آئے تو ایسے موقع پر نہیں درگزر اس کو کرنا چاہیے کہ جو درگزر کے نتیجے میں اپنے ظلم و جور اور اعتداء اور سرکشی سے باز آ جائے اور صلاح کی راہ پر آ جائے. اگر یہ ہو کہ معاف کرنے سے اس کے جور میں, اس کے ظلم میں, اس کے جرم میں مزید اضافہ ہوگا تو ایسے کو درگزر نہیں کیا جائے گا, لیکن بہرحال یہ اعلی اخلاق کا درجہ اور بہترین اور عمدہ کریمانہ اخلاق کا مرتبہ ہے کہ آدمی اسے معاف کر دے جو اس پر ظلم و جور کرتا ہو. ويأمرون ببر الوالدين وصلة الأرحام وحسن الجوار والإحسان إلى اليتامى والمساكين وابن السبيل والرفق بالمملوك. اس عظیم اخلاق کے پہلو پہ گفتگو انشاءاللہ کل کے درس میں ہوگی کہ اہل سنت والجماعت بر الوالدین کا حکم دیتے ہیں, اسی طرح سے صلۃ الارحام رشتوں کے جوڑنے کا حکم دیتے ہیں, اور حسن جوار پڑوسی کے ساتھ ہاں بہترین سلوک کرنے کا حکم دیتے ہیں, اور مسکین, مسافر, یتیم اور مملوک تمام کے ساتھ احسان اور نرمی و ملاطفت کا حکم دیتے ہیں. اس کے سلسلے میں چند
باتیں انشاءاللہ کل کے درس میں ہوں گی اور اس کے بعد سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا. اللہ جل والا سے دعا ہے کہ بارہ راہ ہمیں ان مکارم اخلاق کو خود اپنانے اور دیگر اہل ایمان بھائیوں کو اس کا حکم دینے کی، اس کی وصیت و تلقین کرنے کی توفیق دے. وصلی اللہ علیہ وسلم.